الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے جو تمام جہانوں کا ایک و تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. معزز حاضرین, اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں کامیاب زندگی گزارنے اور رشد و ہدایت کا راستہ اختیار کرنے, صراط مستقیم پر چلنے کا جو ضابطہ اور طریقہ ہے, اس کو رب العالمین نے انسان کی ابتدا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے وقت ہی سے متعین فرما دیا کہ انہیں جب اس دنیا میں بھیجا تو فرمایا کہ ایک معین مدت تک یہاں رہنا ہے اور اس دوران آسمان سے تمہارے لیے ہدایت آتی رہے گی اور جو لوگ اس کی پیروی کریں گے فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون وہی کامیاب ہوں گے, انہیں اسی چیز کے ہونے کا غم نہیں ہوگا اور اسی چیز کے نہ پانے کا خوف بھی نہیں ہوگا. اور ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ پھر اللہ رب العالمین نے اس سلسلے کو قیامت تک کے لیے متعین فرما دیا اور دنیا میں جو رشد و ہدایت کے مینار اور نشان تھے انبیاء کرام جنہیں اللہ رب العالمین نے اس مقصد کے لیے متعین فرمایا, مبعوث کیا کہ دنیا کے لوگوں کو ہدایت اور صراط مستقیم کی دعوت دے, میں ان تمام انبیاء کرام کا یہی منہج رہا اور یہی ان لوگوں کا عمل رہا کہ اللہ رب العالمین نے جو ہدایت آسمان سے نازل فرمائی اسی کے مطابق انہوں نے زندگی گزاری اور اسی کی دعوت اپنے متبعین کو اللہ کے تمام بندوں کو دی. اسی کی دعوت اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بڑے صاف الفاظ میں اعلان فرمایا, قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم, کہہ دیجئے میں کوئی نیا اور انوکھا رسول نہیں ہوں. قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم, اور میں نہیں جانتا میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. ان اتبع الا ما يوحى الي, میں تو صرف آسمان سے اللہ رب العالمین جو وحی نازل فرماتا ہے, ہدایت نازل فرماتا ہے, اس کی اتباع کرتا ہوں. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد, میں تمہاری طرح انسان ہوں, فرق صرف یہ ہے کہ میرے اوپر وحی نازل ہوتا ہے. اور اللہ رب العالمین نے اس کی مزید وضاحت ان الفاظ میں کر دی کہ اللہ کے نبی جو کچھ بات تم تک یہ پہنچاتے ہیں یہ تمام باتیں منزل من اللہ ہیں, اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے, کیونکہ اگر یہ اپنی مرضی سے کہیں تو ولو تقول علینا بعض الاقاویل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين, کہ ہم ان کا داہنا ہاتھ پکڑ کر ان کی رگے جا کاٹ دے. اللہ رب العالمین نے بالکل صاف اعلان کر کیا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, نبی اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے بلکہ وہی کہتے ہیں جو ان کو وحی کیا جاتا ہے. اللہ کے نبی نہ اپنی مرضی سے کچھ بات کہتے تھے اور نہ کسی اور چیز کی اتباع اور پیروی کرتے تھے وحیوں کے سوا.
اور اسی کو صحابہ اکرام نے مانا جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فَإِنْ آمِنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، انہیں معیار ایمان اسلام کا ایمان کا سمپل اور نمونہ قرار دیا کہ ایسا ایمان لاؤ جیسا ان لوگوں نے ایمان لایا انہیں صحابہ اکرام نے، اور انہیں کے راستے پر چلنے کی وصیت اللہ رب العالمین نے کی کہ اللہ نے ارشاد فرمایا بالکل صاف وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِيهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اہل ایمان کا جو راستہ ہے وہ یہی ہے جو انبیاء کرام کا راستہ ہے، یعنی اللہ کی نازل کردہ وحی قرآن اور حدیث کی اتباع کرنا، یہ ایک مسلمہ اصول اللہ رب العالمین نے اپنے کلام اور اپنے نبی کے فرمان میں قیامت تک کے تمام انسانوں کو دیا۔ اب دنیا میں جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ صراط مستقیم پر گامزن رہے، ہدایت اسے حاصل رہے، اللہ رب العالمین کی رضا مندی والی اور مطلوب زندگی گزارے، تو وہ اس طریقے کو اپنی زندگی میں نافذ کرے، یعنی اپنے تمام ذاتی اصول، اپنے عقیدے اور اپنے دین کو اللہ رب العالمین کی نازل کردہ وحی قرآن اور حدیث کے تابع کر دے، اس کے مطابق اپنی تمام چیزوں کو، عبادات، معاملات، ہر چیز کو کر دے، بس وہ کامیابی سے ہم کنارے ہوا۔ اس مختصر سی تمہید کے بعد مجھ کو جو عنوان دیا گیا ہے تصوف، اس عنوان کے تحت میں بہت اختصار کے ساتھ کچھ باتیں کہوں گا۔ اصل میں لفظ تصوف جو ہے اس کے بارے میں علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ ارشاد فرماتے ہیں، مولانا شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ لفظ تصوف جو ہے وہ عربی زبان کا لفظ ہی نہیں ہے بلکہ انگلش کے دو الفاظ کا مخفف ہے، دو الفاظ کا من بنا کر کے اس کو عربی آیا گیا اور یہ لفظ تصوف وجود میں آیا۔ صوفی یا تصوف کا جو لفظ ہے، اگر آپ تاریخ قرآن و حدیث میں اسے تلاش کریں گے تو ابتدائی صدی، پہلی اور دوسری صدی میں آپ کو اس کا کوئی وجود نہیں ملے گا۔ ہمارے یہاں جب لفظ صوفی استعمال ہوتا ہے یا تصوف استعمال ہوتا ہے تو ایک بہت مشہور چیز یہ ہے کہ آدمی کے تصور میں یہ بات آتی ہے کہ اس چیز کو ماننے والا، یعنی صوفی یا تصوف کو ماننے والا، یا تصوف کے کسی سلسلے سے منسلک آدمی، اسے کہا جاتا ہے جو ذکر فکر میں مست رہے، خوب اللہ کا ذکر کرے، انتہائی متقی ہو، تارک دنیا ہو اور اللہ کے برگزیدہ اور اولیاء میں سے ہو، اس کی زندگی اللہ کی عبادت میں ڈوبی ہوئی ہو۔ ہمارے یہاں عام طور پر جو عام معنی میں صوفی اور تصوف کو پیش کیا جاتا ہے وہ انہی معنی ہے، لیکن کیا یہ حقیقت ہے؟ کیا تصوف اسی کو کہا جاتا ہے؟ کیا لفظ صوفی کا اطلاق جن لوگوں کے اوپر ہوتا ہے ان کا معاملہ بیان نہیں ایسا ہے؟ اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، تصوف پر جو کتابیں لکھی گئی ہیں، صوفیہ کے جو اکابرین جن کے نام سے تصوف معروف ہیں، اگر ان کی عقائد اور ان کی کتابوں کا مطالعہ کریں تو معاملہ اس کے بالکل الٹ نظر آئے گا۔ اسی ایک باب میں اگر آپ مطالعہ کریں تصوف کے، تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ پورا سلسلہ، یہ پورا کے پورا معاملہ اسلام کے بالکل مقابل اور موافق ایک چیز، بالکل مخالف ایک چیز ہے جو اسلام کے بالکل خلاف ہے، چاہے عقائد کا معاملہ ہو، چاہے عبادات کا معاملہ ہو، چاہے طرز حیات کا معاملہ ہو، چاہے زندگی کے دوسرے امور ہو، ہر چیز میں آپ کو کتاب و سنت سے بالکل ہٹی ہوئی چیز نظر آئے گی۔ صوفیہ میں سب سے پہلی چیز جو تصوف میں ہے، جسے تصوف کی بنیاد کہا جاتا ہے، تصوف، اس کے بارے میں بڑا مشہور ایک مقولہ ہے کہ تصوف اسلام کی سرزمین پر ایک اجنبی پودا ہے، اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص صبح صوفی ہو تو ظہر سے پہلے وہ پاگل ہو جاتا ہے، ظہر سے پہلے وہ پاگل اور دیوانہ ہو جاتا ہے۔ تصوف کے سلسلے میں جو کتابیں علماء کرام نے لکھی ہے،
جب سے یہ وجود میں آیا اس روز سے اس کی مخالفت میں جو کتابیں وغیرہ لکھی گئی ہے اس میں اس کی بنیاد یہ پائیں گے آپ کہ تصوف اصل میں اسلام مخالف ایک تحریک ہے. صوفیہ کے ہاں یہ چیز بڑی مشہور ہے, یہ مقولہ صوفیہ کا کہ مجھے جہالت علم سے زیادہ بہتر ہے, میں جہالت سے علم کی بنسبت زیادہ محبت کرتا ہوں. بلکہ کسی صوفی نے تو بہت آگے بڑھ کر کے یہ بات کہی کہ شریعت طریقت اور سلوک کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ علم ہے. تصوف صوفی اسے کہا جاتا ہے جو علم سے جس کا کوئی تعلق نہ ہو. علم دشمن تحریک کا نام صوفی ہے, تصوف ہے. اگر آپ قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں تو اللہ رب العالمین نے علم کی جو اہمیت افادیت اور جو فضیلت بیان کی ہے, اللہ رب العالمین نے پہلی وحی قرآن مجید کی جو نازل فرمائی اللہ کے نبی پر, تو آپ نے اللہ نے ارشاد فرمایا اقرا پڑھ, اور اس کے آگے کہا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا. لیکن تصوف میں سب سے پہلی چیز ہے کہ علم سے دوری. بڑا مشہور قول ہے کہ اگر کسی آدمی کسی صوفی کو حدثنا اخبرنا کہتے ہوئے پاؤ تو سمجھ لو کہ وہ تصوف سے نکل گیا, اس کے بارے میں نا امید ہو جاؤ, اس سے ہاتھ دھو لو کہ یہ تمہارے سلسلے میں نہیں رہ گیا. یہ عبارت آپ کو تزکیہ نفس صفحہ نمبر 56 اور مدارج السالکین جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 219 پر موجود ملے گی. جنید بغدادی کہتے ہیں کہ اگر صوفی کے بارے میں کہا کہ مبتدی کے لیے یہ ضروری ہے, یہ چیز اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ تین چیزوں سے پاک رہے, تین چیزیں اس کے اندر نہیں ہونا چاہیے. پہلی چیز اس کے اندر یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کے اندر علم سے پاک ہونا چاہیے. اگر آپ تصوف کے راستے پر قدم رکھنا چاہتے ہو تو اس کی پہلا زینہ پہلی منزل یہ ہے کہ آپ کا تعلق کتاب و سنت قرآن و حدیث سے نہیں ہونا چاہیے. اب اللہ رب العالمین نے قرآن و حدیث میں علم کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انما یخشى اللہ من عباده العلماء, اللہ سے اس کے پڑھے لکھے بندے ڈرتے ہیں, جو علم والے ہیں ان کے اندر اللہ کا خوف. کیونکہ جو شخص جتنا جانے گا جہنم کی حولناک عذاب کو, جنت کی نعمتوں کو, اللہ کی عظمت کو, اللہ رب العالمین کے احکامات کو, اس کی قدرت کو, اتنا زیادہ اس کے اندر بندگی کا شعور پیدا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسلمانوں میں عام طور پر بچوں کی زبان پر ہوتی ہے, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, ہر مسلمان پر علم کا حاصل کرنا فرض ہے. اور اس کے بارے میں سلف نے یہ کہا ہے کہ ہر مسلمان پر اتنا علم حاصل کرنا فرض ہے جتنا اس کی ضرورت ہے. یعنی ایک شخص کے لیے توحید لازمی اور ضروری ہے, اس لیے اس کا علم حاصل کرنا اس کے اوپر فرض ہے. پانچ وقت کی نمازیں ادا کرنا ہے, اس لیے نماز کا علم حاصل کرنا. روزہ رکھنا ہے, اس لیے روزے کا علم حاصل کرنا. اب اگر اللہ نے اسے صاحب مال بنایا ہے تو زکات کا علم حاصل کرنا. اگر حج کی استطاعت دیا ہے تو حج کا علم حاصل کرنا اس کے اوپر فرض ہے. اللہ رب العالمین نے اس کی تاکید کی. اللہ تعالیٰ نے علم کی اہمیت اور افادیت کو بار بار قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے میں اللہ نے بیان فرمایا کہ علم آدم الاسماء کلھا ثم عرضہم علی الملائکہ, کہ اللہ رب العالمین نے آدم کو اسماء کے چیزوں کے نام بتائے, علم کی برتری کو یہاں پر پیش کیا قدم قدم پہ. یہ اگر آپ صرف علم پر قرآن کا مطالعہ کریں اور حدیث کا مطالعہ کریں تو علم کی اہمیت اور افادیت آپ کو سمجھ میں آئے گی. اللہ نے اس کو ضروری قرار دیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ضروری قرار دیا. لیکن تصوف کا پہلا زینہ, پہلی کڑی اور پہلا قدم یہ ہے کہ آپ کا تعلق علم سے ٹوٹ جانا چاہیے, آپ کا تعلق علم سے نہیں ہونا چاہیے. جنید بغدادی کہتے ہیں کہ تین چیزیں جو ہے صوفی تین چیزوں سے پاک ہونا چاہیے, اور یہ بات انہوں نے قوت القلوب جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 2135 پر لکھی ہے. وہ کہتے ہیں تین چیز, پہلی چیز علم حدیث اور قرآن اس کے اندر نہیں ہونا چاہیے, دوسری چیز نکاح,
یہ صوفی کے اندر نہیں ہونا چاہیے. دوسری چیز نکاح. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر نبی کی سنت نکاح ہے. اگر آپ تصوف کی تعلیمات دیکھیں گے تو قرآن کا رد, حدیثوں کا رد, جو تعلیم دی جاتی ہے تصوف کا لبادہ اوڑھ کر غیر اسلامی تعلیمات کو, جو اسلام کے عین انتہائی اونچے مقام کے نام پر جسے پیش کیا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دس چیزیں تمام انبیاء کرام کی سنت ہے, اس میں ایک ہے نکاح کرنا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم فقیر ہوگے اگر نکاح کرو گے تو اللہ رب العالمین تمہیں غنی کر دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے نوجوانوں کی جماعت تم نکاح کرو. ائمہ کرام اور فقہا کا قول ہے کہ اگر نکاح ایک شخص طاقت رکھتا ہے, جوان ہے اور اس کے پاس سرمایہ بھی ہے, نفقہ اور سکنا سب دے سکتا ہے اور زنا میں پڑنے کا خدشہ ہے تو اس کے اوپر نکاح کا کرنا فرض ہے. لیکن جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ نکاح علم نہیں ہونا چاہیے, نکاح نہیں ہونا چاہیے اس کے اندر. اور تیسری چیز وہ بیان کرتے ہیں کہ کمائی, یعنی مال کمانے والا نہ ہو, کمائی کرنے والا نہ ہو. اگر قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں تو اللہ رب العالمین نے ارشاد فرماتا ہے وَأَحَلَّ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا, اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے بیع کو, تجارت کو جائز کیا اور سود کو حرام کیا اللہ رب العالمین نے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے سورہ جمعہ میں کہ جمعہ کے دن جب اذان دی جائے وَإِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِن يَوْمِ الْجُمُعَةِ, تو تمام کاروبار چھوڑ کر کے تم جب نماز کے لیے مسجد میں جمع ہو جاؤ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا, اور اس کے بعد اللہ کی زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ رب العالمین کا فضل تلاش کرو. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ, اللہ تعالیٰ بے حساب رزق دینے والا ہے. تو رزق کو تلاش نہ کیا جائے, کمائی نہ کی جائے, بلکہ تصوف میں جیسا کہ طریقہ ہے مریدین کے نذرانے اور لوگوں کے نذرانوں پر آدمی زندگی گزارے. تو علم سے سب سے پہلے اس کا تعلق ٹوٹا ہوا رہنا چاہیے. خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کا ایک واقعہ بڑا مشہور ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک پیر صاحب نے, ان کا ایک لڑکا تھا جس کا نام تھا محمد, یہ علم و دین قرآن و حدیث میں بڑا ماہر تھا. اس کو یہ خیال آیا کہ شریعت کا تو علم اب میں نے حاصل کر لیا, مجھ کو طریقت کے راستے کو اختیار کرنا چاہیے. یہ طریقت کیا ہے, سلوک کیا ہے, انشاءاللہ العزیز اس کی تفصیلات عنوان کے تحت آپ کے سامنے آئے گی. جب اس کے دل میں یہ خیال آیا تو وہ اپنے والد کے پاس جو بہت بڑے پیر تھے ان کے پاس گیا اور ان سے جا کر کے اس نے کہا کہ میں طریقت کے راستے کو اختیار کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے اس سے پوچھا کہ تمہارا علم کیا ہے, کیا ہے تمہارے پاس؟ تو اس نوجوان نے قرآن کی آیتیں احادیث کے تمام چیزیں سنانا شروع کر دی. تو کہا ابھی تم اس مرحلے میں نہیں آئے کہ تم سے بیعت کیا جائے, تمہیں سلسلے میں جوڑا جائے, ابھی تم اس مرحلے میں نہیں ہو, جاؤ پہلے ایک چلا کر لو. ایک چلا کرنے کے بعد وہ نوجوان پھر آیا, تب ان سے کچھ مسائل پیر صاحب نے پھر دریافت کی. جب دریافت کیے تو اس نے کچھ مسائل کے جواب دیے اور کچھ میں رک گیا, کہا ابھی بھی تم کامل نہیں ہوئے, اسی لیے کہ قرآن اور حدیث کا کچھ علم ابھی بھی تمہارے سینے میں محفوظ ہے, یہاں تو خالی سینہ آدمی آنا چاہیے. اس کے بعد پھر ایک چلا کرنے کا اس کو حکم دیا. جب اس نوجوان نے تیسرا چلا کیا اور چلا کرنے کے بعد جب اپنے پیر کے پاس پہنچا تاکہ ان کے ہاتھ پر مرید ہو جائے, ان کے ہاتھ پر بیعت کرے, تو اس سے سوالات کرنا شروع کیے تو وہ بالکل خالی ہو چکا تھا. اب وہ صرف غور و فکر اور طریقت کے راستے پر نکل چکا تھا. تو کہا اب تم کامل ہو گئے, اور اس کے بعد ان کو اس کو اپنے ہاتھوں پر بیعت کرائی. یہ چیز آپ کو فوائد صفحہ نمبر 195 پر یہ پورا واقعہ تفصیل کے ساتھ ملے گا. ایک واقعہ مولانا عبد الماجد دریابادی تصوف اسلام اس کے صفحہ نمبر 95 پر لکھتے ہیں کہ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے پاس شیخ صاحب الدین سہروردی کے چچا ان کو لے کر آئے, کیونکہ علم کلام میں یہ کافی مہارت رکھتے تھے.
تو کہا کہ میں اسے طریقت اور سلوک کے راستے پر چلانا چاہتا ہوں لیکن یہ علم کلام میں لگا ہوا ہے. عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اسے قریب بلایا اور قریب بلانے کے بعد اس کے سینے پر ہاتھ رکھا. جیسے ہی اس کے سینے پر ہاتھ رکھایا اس کا پورا سینہ علم سے خالی ہو گیا اور وہ طریقت کے راستے کا راہی بننے کے لائق ہو گیا. تصوف اسلام میں مولانا عبد الماجد دریابادی اس واقعے کو نقل کرتے ہیں. یہ کچھ ابتدائی چیزیں ہیں. ایک اور واقعہ ملتا ہے کہ ایک نوجوان جن کے بارے میں آتا ہے کہ ان کا معاملہ یہ تھا, بو علی فارمیدی ان کا نام, یہ امام قشیری کے پاس گئے. یہ بڑے زبردست صاحب علم و فضل و آدمی تھے, قرآن و حدیث کا بڑا گہرا مطالعہ اور علم تھا. ان کے پاس گئے اور جا کر کے ان سے کہا کہ ایک عجیب و غریب واقعہ میری زندگی میں ہوا کہ میں نے قلم جب اٹھایا تو پہلی چیز تو یہ کہ قلم مجھ سے گر گیا, اس کے بعد قلم جب اٹھایا تو بجائے سیاہ کے وہ سفید ہو گیا. تو ان کے مرشد قشیری نے کہا کہ اس کا مطلب یہ کہ علم تم سے دستبردار ہو گیا اور تم بھی اب علم سے دستبردار ہو جاؤ اور طریقت کا سلوک کے راستے کو اختیار کر لو, کیونکہ تم اب اس کے اہل ہو گئے تو طریقت اور سلوک کے راستے پر چل سکو. جب تک کہ تمہارا تعلق علم سے تھا تم سلوک اور طریقت کے راستے کے اہل نہیں تھے. یہ کہہ کر کے کہا کہ اب تم اس کے اہل ہو چکے ہو. یہ چند باتیں تھی. تصوف کا پہلا زینہ اور پہلا قدم جہالت ہے جس کا تعلق علم سے کچھ نہ ہو. اور صرف بات یہی پر نہیں ہے کہ صوفی بننے کے لیے تصوف کے راستے پر قدم رکھنے کے لیے جو پہلا قدم آپ کو اٹھانا ہے وہ علم سے دستبردار ہونے کے بعد اٹھانا ہے. صوفیہ نے صرف تصوف کے سلسلے کو علم سے دور اور پاک نہیں رکھا بلکہ کلام الہی اور کلام نبی کا مذاق اڑایا اور اسے اس لائق نہیں سمجھا. اس کے سلسلے میں جس طرح کا استہزاء اور جیسی زبان استعمال کی ہے تصوف میں ان بڑے بڑے ناموں نے جو تصوف کی شناخت اور پہچان کہے جاتے ہیں. اس سلسلے میں کچھ چیزیں, ایک واقعہ فضائے صوفیہ کے صفحہ نمبر 8 پر درج ہے کہ عبد الوہاب شیرانی ان کے حوالے سے یہ پورا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ رات میں یہ قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے. قرآن کی تلاوت جب انہوں نے رات میں شروع کی تو غیب سے ایک آواز آئی, ایک ندا آئی, اور اس ندا اور اس آواز میں کیا تھا, یعنی اللہ کی طرف سے ایک ندا اور ایک آواز آئی اور اس میں یہ تھا کہ رات تلاوت قرآن کے لیے نہیں ہے, کیونکہ اگر تم قرآن کی تلاوت کرو گے تو غور و فکر اور تدبر کرنا شروع کرو گے تو تفرقے میں پڑ جاؤ گے. کیونکہ قرآن کا معاملہ یہ ہے کہ جب تم اللہ کے کلام کو پڑھو گے, جب جنت کی آیتوں کی تلاوت کرو گے تو حور جنت کا تصور تمہارے سامنے ہوگا, جنت کی نعمتیں تمہارے سامنے ہوگی, جنت کی مسندیں تمہارے سامنے ہوگی, اس میں ڈوب جاؤ گے. جب جہنم کی آیتیں آئیں گی تو اس کے ہولناک عذاب اور جہنم کی جو تاریکی ہے اور جہنم کی جو سختی ہے وہ تمہارے سامنے آئے گی, تمہارا ذہن و دماغ اس طرف چلا جائے گا. یہ اس کے لیے نہیں ہے. یہ راہ اگر تم واقعات کی جانب آؤ گے تو حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ پڑھو گے تو اس میں کھو جاؤ گے. حضرت نوح, حضرت ابراہیم, حضرت صالح, حضرت عہود, حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات جب پڑھو گے تو اس میں کھو جاؤ گے. رات اس لیے ہے کہ تم اللہ رب العالمین کی طرف توجہ کرو, قرآن کی تلاوت کے لیے نہیں ہے رات. اب اگر آپ قرآن کے تدبر کے لیے بھی رات نہیں ہے, اگر آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں تو بالکل سیدھی سیدھی کلام الہی کی آیتوں کے خلاف یہ جو بات کہی گئی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے سورہ محمد میں, افلا یتدبرون القرآن ام قلوب علی اقفالها ام علی قلوب
اقفالها اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے افلا تدبروا القران قران میں اگر آپ تدبر کرو گے تو ہمارے دلوں میں جو تالا لگا ہوا ہے اللہ رب العالمین اس کو کھول دے گا کہیں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے افلا تدبروا القران ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا تم اس قران میں غور نہیں کرتے اگر یہ اللہ رب العالمین کی طرف کسی اور اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کی طرف سے نازل کیا ہوا ہوتا تو اس میں اختلاف کثیر پاتے اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے یا ایھا المزمل قم الليل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیہ ورتل القران ترتیلا اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے تصوف میں یہ تعلیم دی جاتی ہے کہ رات میں اگر آپ قرآن پڑھو گے تو یہ اللہ کا حق نہیں ہے اس یہ تو آپ کسی اور طرف نکل جاؤ گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ایک صحابی حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آپ نے آ کر کے کہا حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اللہ کے رسول آج بڑا عجیب و غریب واقعہ ہوا مراد میں قرآن پڑھ رہا تھا تلاوت کلام کے دوران اچانک میں نے دیکھا کہ آسمان سے روشن قندیلیں اتری میرے قریب میرا بیٹا یحییٰ سویا ہوا تھا اور میرا گھوڑا بندھا ہوا تھا وہ بھتکنے لگا میں اس خوف سے میں نے تلاوت بند کر دی کہ کہیں میرے بچے کو گھوڑا نقصان نہ پہنچا دے اور یہ قندیلیں لوٹ گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ فرشتوں کی ایک جماعت تھی جو تلاوت کلام سننے کے لیے تمہارے پاس آئی قرآن کی تلاوت سے روکنا یہ قرآن جس کی چند آیتیں سننے کے بعد طفیل بن عمرو دوسی جنہوں نے اسلام قبول کر لیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی قرآن کے بارے میں کہا تھا اپنی بہن سے حضرت فاطمہ سے کہ بتاؤ تم کیا پڑھ رہی تھی اور اس کی آیتیں جیسے جیسے تلاوت کرتے گئے ویسے ویسے کیفیت بدلتی گئی جو اللہ کے نبی کے قطروں کے ارادے سے نکلے اسلام کے سب اول کے دبا کرنے والوں میں شامل ہو گئے اس قرآن سے دور کرنا احادیث کے بارے میں صرف اشارے دے رہا ہوں ورنہ یہ عنوان خود اس لائق ہے کہ قرآن کے سلسلے میں اہل تصوف کا صوفیہ کا جو طریقہ ہے اگر اس پر صرف واقعات بیان کیے جائیں تو رات نہ کافی ہوگی احادیث کے سلسلے میں تو باقاعدہ مذاق اڑایا احادیث رسول کا اہل تصوف نے احادیث رسول کے بارے میں اہل تصوف یہ کہتے ہیں کہ حدیث کا جو معاملہ ہے تو تمہارا معاملہ کیا ہے کہ تمہارے پاس جو علم ہے صوفیہ کا یہ بڑا مشہور قول ہے کہ انبیاء ساحل پر کھڑے رہے اور ہم تو سمندر میں غوطہ لگا کر کے ہم نے وہاں سے موتی نکالے ہیں انبیاء کا علم ساحل کا علم ہے اور ہمارا علم سمندر میں غوطہ لگا کر کے اندر سے موتی نکال لینے والا علم ہے یہ اقوال جو میں سنا رہا ہوں تصوف کی انتہائی مستند کتابوں میں موجود ہے بایزید بستامی کہتے ہیں فتوحات مکیہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 365 میں بایزید بستامی کہتے ہیں یہ بستام کے رہنے والے تھے وہ کہتے ہیں کہ تمہارا علم کیا ہے دیکھیں حدیث کا مذاق کس انداز میں اڑایا جا رہا ہے تمہارا علم کیا ہے فلاں نے فلاں سے سنا اب فلاں مر گیا کیونکہ حدیث بیان کیے ہوئے تمام راوی مر چکے ہیں تو تم نے کیا سنا مردے سے مردے نے تمہارا علم مردوں کا اور ہمارے علم کا معاملہ یہ ہے حدیث رسول کا مذاق کس انداز میں اڑاتے ہیں بایزید بستامی کہ ہمارا علم یہ ہے کہ ہم اس سے علم حاصل کرتے ہیں جو ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گا زندہ سے یعنی اللہ سے سیدھا قسم ہوتا ہے ہم کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس علم کی بعض صوفیہ نے اس سے بھی آگے بڑھ کر کے بات کہی کہ دسترخوان پر پڑی ہوئی جو ہڈیاں تھیں یہ محدثین اور اہل شریعت کا جو علم حاصل کرتے ہیں ان کے حصے میں آئی گوشت وغیرہ تو ہمارے پاس ہے علم حدیث کے سلسلے میں ان لوگوں کا ایک قول صرف سنا کر کے میں بات آگے بڑھا دوں کہ فضائل صوفیہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کے احادیث کا خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فضائل صوفیہ صفحہ نمبر 10 پر جو تحریر ہوئی ہے
कि इब्ने आमना ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे मुराद हैं, इब्ने आमना ने एक बहुत वसी चीज को सुकेर दिया, यह कह करके ला नबी या वादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा, बहुत वसी चीज से इसको सुकेर दिया इब्ने आमना ने, नऊज बिल्ला अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह। सूफिया का मामला इल्म के साथ, कुरान के साथ, हदीस के साथ, नबी के साथ इस तरह है। तसव्वुफ, तसव्वुफ में जो बुनियादी चीज है, शेख के हाथ पर बैत करना, असल में आज के उन्वान पर मुझको इसी पर ये चीजें मैंने तमहीदन कह दी, इसी पर मुझको कहना है बैत। बैत की क्या हकीकत है और इसका क्या मकाम है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि पिछले अंबिया किराम से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह अहद लिया था, वही तखदल्लाह मिसाकन नबीयीन, तमाम अंबिया से यह अहद लिया था अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कि अगर तुम्हारे सामने कोई नबी यानी अल्लाह के नबी अगर आए तुम उनकी नबूवत का इकरार करना। हर मोमिन, हर मुसलमान एक अहद करता है कबूल इस्लाम के साथ, अल्लाह को एक मानने का और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का इकरार करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जब कोई शख्स कलमा पढ़ता तो आप उसे बैत लिया करते थे। ये एक बैत जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक इस दुनिया में जिंदा थे, हयात थे, जब तक के ये सिलसिला जारी रहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबाए किराम का जो दौर आया तो सहाबाए किराम के दौर में खलीफाए राशिद, अमीरुल मोमिनीन जो भी होते या खुलफाए राशिदीन, उन्होंने खिलाफत की बैत ली। लेकिन इसके अलावा कोई और बैत, कोई और सिलसिला आप सहाबाए किराम के दौर में, ताबईन के दौर में, तबा ताबईन के दौर में, हत्ता के आइम्मा किराम जिनकी तकलीफ की जाती है उनके दौर में आप न पाएंगे, यानी खुद आप ये ना पाएंगे कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने किसी के हाथ पर बैत की है, या काजी अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दो इंतहाई बड़े शागिर्द है जिन्हें साहिबैन कहा जाता है, इन लोगों ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर जिस तरीके से जैसा अहले तसव्वुफ में बैत मशहूर है इस तरीके से बैत की हो। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जिनके शागिर्द इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह है, उन्होंने भी इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम मालिक से बैत नहीं की। इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह अलैह और इमाम या अली बिन मदीनी रहमतुल्लाह अलैह जो इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द है, उन्होंने इमाम शाफई से बैत नहीं की। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जो अली बिन मदीनी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द है, इमाम मुस्लिम जो है, आप यहाँ कहीं बैत का ये तसव्वुर नहीं पाएंगे, बैत का ये तसव्वुर आप कहीं नहीं पाएंगे। लेकिन सूफिया के जितने भी सिलसिले हैं हर सिलसिले में बैत को आप लाजमी और जरूरी पाएंगे। असल में बैत को लाजमी और जरूरी करार देने के लिए कुछ वाकयात, सूफिया की कुछ करामात को ऐसी शोहरत दी गई, जैसे अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में यह वाकया बड़ा मशहूर है कि आपकी जब वफात हुई और कब्र में जब आप को लिटा दिया गया तो नकीरीन ने आपके आकर के सवाल किया, मुनकर नकीर हर शख्स के पास कब्र में आते हैं, अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास जब ये पहुंचे और सवाल किया मर रब का, तो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा पहले सलाम फिर कलाम। तो फरिश्तों ने कहा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुह। जब सलाम किया तो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने हाथ पकड़ लिया और पकड़ने के बाद इरशाद फरमाया क्यों, तुम्ही लोगों ने सवाल किया था, अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहा था कि क्यों ऐसी मखलूक पैदा कर रहा है जो जमीन में फसाद बर्पा करेगी, तुमने एतराज किया था अल्लाह के फैसले पर, किस इल्म की बुनियाद पर, किस बुनियाद पर किया था ये, जबकि उसमें अंबिया, सुलहा, जोहदा, मुत्तकी बंदे हैं। फरिश्तों ने कहा कि ये बात हमने तना नहीं की थी, तमाम फरिश्तों ने कही थी, तो हम फरिश्तों से पूछ करके आते हैं फिर जवाब देते हैं। कहा ठीक है, तो एक को छोड़ा और एक को यरहमाल बनाया। अब जब एक फरिश्ते ऊपर गए तो उन्होंने जाकर तमाम फरिश्तों के सामने यह बात रखी कि अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र में जब हम सवाल करने गए तो ऐसा ऐसा हुआ और एक फरिश्ता तो वहीं पर
बंदी है अभी, अब जवाब दो तो वहां जाकर जवाब दिया जाए। फरिश्ते जवाब से आजिज। ये करामत जो मैं बयान कर रहा हूं ये बेशुमार मकामात पर है, बेशुमार मकामात। क्यों? किसी पीर का मुरीद होना उस सिलसिले में बेशुमार करामती है, वाकयात मशहूर है। तब फरिश्ते सब मिलकर के अल्लाह रब्बुल आलमीन के जनाब में गए और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दरियाफ्त तो किया, कहा ऐसा ऐसा मामला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया वो मेरा महबूब है, जाओ उससे कहना कि अल्लाह ताला ने तुम्हें बख्श दिया। जब फरिश्ते आकर के ये कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें बख्श दिया, अब्दुल कादिर जिलानी ने कहा ऐसे नहीं, मेरे मुरीदीन के बारे में। तब फरिश्ता फिर वापस गया और जाकर के अल्लाह रब्बुल आलमीन से दरख्वास्त कि रब्बुल आलमीन ऐसा मसला है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया जा उसके सिलसिले में जो भी मुरीद हो जाए सबको मैंने बख्श दिया। अब जब बख्शिश का ऐसा परवाना मिल जाए तो आदमी फिर क्यों ना मुरीद हो, फिर क्यों ना सिलसिले में लग जाए। अब अगर यह सवाल किया जाए कि भाई कब्र में कौन था जो ये गुफ्तगू सुन रहा था, रब्बुल आलमीन के जनाब में जब फरिश्ते गए तो किसको किसने यह चीज सुनी, अगर यह सवाल किया जाए तो गुस्ताखी ठहरे और करामाते औलिया का इनकार और मुनकर करार दिया जाए आदमी को, क्योंकि अक्ल व खिरत का यहां कोई गुजर नहीं। तसव्वुफ नाम ही इसी चीज का है कि आप इल्म और अक्ल ये तमाम चीजों को आप फरामोश करने में जब इस वादी में कदम रखें। इस किस्म के वाकयात दूसरे औलिया से भी मिलते हैं। तसव्वुफ के जितने भी सिलसिले हैं हर सिलसिले के बारे में आपको एक चीज मुश्तरक मिलेगी कि यह तमाम सिलसिले हजरते इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह के बाद हजरत अली रजी अल्लाह तआला तक पहुंचते हैं, यानी आखिरी कड़ी है हजरत अली रजी अल्लाह तआला और उसके बाद की कड़ी है हसन बसरी। मुल्ला अली कारी अपनी किताब मौजूआत में लिखते हैं कि मुहद्दिसीन का इस बात पर इत्तेफाक है कि हसन बसरी हजरत अली रजी अल्लाह तआला से इनका लेका साबित नहीं है। तो फिर इनके मुरीद होकर के सुलूक की मनादिल कैसे तय कर ली। मुकद्दमा मुस्लिम में इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह लिखते हैं कि हसन बसरी और सईद बिन मुसय्यिब की कोई रिवायत किसी बतरी साहबी से मौजूद नहीं है। क्यों? कि उनका लेका यानी उनकी मुलाकात साबित नहीं है। लेकिन तसव्वुफ के तमाम सिलसिलों में आपको यह चीज मुश्तरक मिलेगी कि आखिरी सिलसिला आपको हसन बसरी और हसन बसरी से हजरत अली रजी अल्लाह तआला को जाकर के मिलेगा। तसव्वुफ में आदमी का मुरीद होना, जब कोई शख्स किसी सूफी का मुरीद होना चाहे तो उसके लिए क्या जरूरी है, बुनियादी चीजें जो उसमें है मुरीद के लिए, वो ये कि सबसे पहली चीज मोइनुद्दीन चुश्ती जो मुरीद के आदाब बयान करते हैं, मोइनुद्दीन चुश्ती वो कहते हैं मुरीद के बारे में कि अरे दरवेश पीर के सिलसिले में तुम्हारा तसव्वुर क्या होना चाहिए मुरीद का, अरे दरवेश पीर का फरमान फरमाने रसूल है, वो रसूल का फरमान है, यानी पीर की जबान से जो कुछ भी निकले बस इसी तरह उसको मानना जैसे रसूल को फरमान को मानते हैं। यह किताब ये बात इसरारे औलिया के सफा नंबर 136 और 137 पर मौजूद है। मुरीद को यह तलकीन दी जा रही, तलकीन की जा रही है कि अगर आप किसी के मुरीद हो तो क्या मुरीद के लिए जरूरी है जब सालिक अपने मुर्शिद के पास जाए मुरीद होने के लिए, तो मुरीद के लिए यह जरूरी है कि अपने पीर के हाथ में इसी तरह हो जाए जैसे मुर्दा गुस्साल के हाथ में हो जाता है नहलाने वाले के हाथ में कि वो जिदा चाहे करवट बदले, कपड़े उतारे कपड़ा पहनाए, वो जो चाहे करे। मुर्दा कोई मुजाहिमत नहीं करता, अपने आप को मुकम्मल तौर से गुस्साल के हवाले कर देता है, इसी तरीके से वो अपने आप को उसके हवाले कर दे।
مزید اس میں آگے یہ جملے ملتے ہیں کہ جب بھی مرید پیر کی خدمت میں حاضر ہو کچھ نہ کچھ نذرانہ لے کر جائے، چاہے وہ بہت تھوڑا ہو. حدائق الاخیار صفحہ نمبر 40 پر یہ روایت موجود ہے. اور اسی بنیاد پر آپ کو جب یہ مزاج بنا دیا گیا کہ پیر و مرشد کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے جملے جو ہوتے ہیں یہ مردوں سے نہیں اللہ رب العالمین سے کشف کے ذریعے لیے جاتے ہیں، اور ان کی مخالفت کرنا، ان کے سامنے ذہن لڑانا، ان کی باتوں پر تدبر کرنا، قرآن و حدیث پر اس کو پیش کرنا، یہ تمام چیزیں ممنوع ہیں. تو اب آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پیری مریدی کے اس مزاج کے بعد جب بیعت کا سلسلہ شروع ہوا تو کیسے کیسے واقعات رونما ہوئے. چونکہ میں نے ابتدا میں کہا تھا، بالکل ابتدا میں، کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ شریعت کے مخالف تحریک ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا مزاج دیکھیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے کہتے ہیں ایک بات، صحیح مسلم کی روایت کے الفاظ ہیں، کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ تم نر اور مادہ کھجورے جو آپس میں ملا کر کے بوتے ہو الگ الگ کرو. صحابہ کرام نے جب بویا تو فصل ویسی نہیں آئی. اللہ کے رسول سے کہا، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، دنیا کی عمر میں جب میں کوئی بات کہوں تو یہ تمہاری مرضی ہے، مانو چاہے نہ مانو. غزوہ بدر کے موقع پر ایک مقام پر اللہ کے نبی نے پڑاؤ ڈال ڈالا. صحابی نے آ کر کے کہا کہ اللہ کے رسول، یہ اللہ کے حکم پر ہے یا آپ کی رائے ہے؟ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، نہیں یہ میری رائے ہے. صحابی نے کہا اللہ کے رسول فلاں مقام پر پڑاؤ ڈالیے، وہ بہتر جگہ ہے. اور بعد میں اس کے نتائج برآمد ہوئے کہ وہ جگہ بہتر تھی، اس لیے کہ جب بارش ہوئی تو یہ ریتیلی زمین تھی، بہر یہاں جمنے لگے اور اوپر کا علاقہ تھا اور مشرکین مکہ کا نصیبی علاقہ تھا، اس لیے بارش جب ہوئی تو پانی اس طرف بہ کر گیا اور وہاں کیچڑ ہو گیا، پیر جمنا مشکل ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں، صحابہ اکرام کے واقعات میں آپ کو یہ چیز ملے گی کہ صحابہ اکرام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک مرتبہ ایک صحابی آئے ملنے کے لیے، تین مرتبہ آواز دی، اس کے بعد لوٹ گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے باہر تشریف لائے، ان کو بلوایا اور کہا کیوں لوٹ گئے؟ کہا اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ کسی آدمی کے گھر جب کسی شخص کے گھر جاؤ تین مرتبہ آواز دو، اگر وہ جواب نہ دے یا نہ آئے تو لوٹ جاؤ. کہا اس پر تم گواہ لاؤ کہ یہ بات اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی ہے. واقعات آپ کے ویسے ملیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی حدیث ہونا چاہیے، اور اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف کسی کا قول ہے بڑے سے بڑے آدمی کا تو اسے رد کر دینا، یہ صحابہ کا مزاج ہے. پہلا معاملہ جو ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر، پہلا واقعہ، پہلا اختلاف جو ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں دفن کیا جائے؟ بعض لوگوں نے کہا مکہ المکرمہ لے جانا چاہیے جو آپ کی جائے پیدائش ہے. بعض لوگوں نے مشورہ دیا کہ مسجد اقصی چلنا چاہیے جہاں بیشتر انبیاء کرام مدفون ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو بکر صدیق نے ایک روایت پیش کی، کوئی سالک، کوئی مرشد، کوئی بات نہیں، ایک روایت پیش کی کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا انبیاء جہاں پر ان کی روح قبض ہوتی ہے وہیں دفن کیے جاتے ہیں، وہیں ان کا جائے مدفن ہوتا ہے. تمام اس پر اتفاق کر لیتے ہیں. اس کے بعد سقیفہ بنو ساعدہ میں صحابہ کرام جمع ہوئے، انصار اور مہاجرین. کچھ نے کہا ایک سال انصار خلیفہ رہا، ایک سال مہاجرین میں سے. ایک روایت اللہ کے نبی کی پیش کی، علی امت من القریش، لیکن یہاں پابندی ہے کہ کسی بھی مرحلے میں پیر کی بات کے سلسلے میں نہ قرآن کی طرف دیکھا جائے نہ حدیث کی، کیونکہ اس کا علم سیدھا اللہ رب العالمین سے آتا ہے. اور جب یہ مزاج بن گیا تو پھر مرید کرتے وقت کیا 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 اہل تصوف نے، میں بہت بڑے دبڑے دو تین ناموں کو صرف پیش کروں گا تاکہ بات سمجھ میں آ جائے. معین الدین چشتی اجمیری، جنہیں سنجری، حسن سنجری بھی کہا جاتا ہے. معین الدین چشتی اجمیری جنہیں ہندوستان کے تمام ولیوں کا سردار کہا جاتا ہے، اور جن کے سلسلے چشتیہ سے اپنی مناسبت بڑے فخر کے ساتھ لوگ بیان کرتے ہیں، سنیے مقام نبوت پر کیسا ڈاکہ ڈالا انہوں نے. معین الدین چشتی کے پاس ایک شخص مرید ہونے کے لیے آیا. جب وہ شخص مرید ہونے کے لیے آیا تو معین الدین چشتی نے اس سے کہا، پڑھ لا الہ الا اللہ چشتی. آگے میں نے کہا میں نہیں کروں گا، آپ سمجھ گئے. کلمہ پڑھوایا اپنے نام کا،
मुरीद ने जब ला इलाहा इल्लल्लाह और मोइनुद्दीन चिश्ती का नाम लेकर के आगे कलमा पूरा किया, यानी ये कलमा पढ़ा, तो उनको अपने हाथ पर मुरीद को बैत किया अपना कलमा पढ़वा करके। उसके बाद मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अपने मुरीद से कहते हैं कि असल में सही कलमा वही है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, लेकिन मैं तेरा इम्तिहान ले रहा था कि तेरा अकीदा दुरुस्त है या नहीं, यानी तेरा अकीदा ऐसा होना चाहिए कि मेरी रिसालत भी मानने की बात हो तो मान ले। तो भाई ऐसे अकीदे पर जो नबुवत पर हाथ डाल करके अपने सिलसिले में दाखिल करे और मकाम नबुवत की दाखा जनी करे, यह है तसव्वुर। मोइनुद्दीन चिश्ती का यह वाकया अपनी किसी किताब में नहीं, फवायदुस सालिकीन सफा नंबर 23 पर यह वाकया मौजूद है और इस किताब की असल कापी मेरे पास मौजूद है। ये हवाला मेरे पास खुद ये किताब मौजूद है और इस हवाले को मैंने अपने पास जो किताब है उसमें से नकल किया है। दूसरा वाकया, पीरी मुरीदी तसव्वुफ क्या है। शिबली बहुत बड़ा नाम है, यह बिल्कुल इब्तिदा के जो सूफी है बड़े बड़े उनमें से इनका ताल्लुक है शिबली का। शिबली जो है इनके बारे में आता है कि इनके पास भी एक शख्स मुरीद होने के लिए आया। जब वो मुरीद होने के लिए शिबली के पास आया, वाकयात तो बहुत सारे मिलते हैं, अजीब अजीब वाकयात मिलते हैं कि मुरीद होने के लिए और इन मनाजिल पर पहुंचने के लिए क्या क्या करना पड़ता है। जब ये आया इनके पास तो इन्होंने इससे कहा कि पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली और उसके बाद अपना कलमा पढ़वाओ रसूल के नाम पर। मुरीद ने जब कलमा पढ़ दिया तो शिबली ने भी यही बात कही कि असल में कलमा वही है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, लेकिन मैं तेरा अकीदा और ईमान नापना चाहता था कि दुरुस्त है या नहीं, यानी दुरुस्त अकीदे का वो शख्स है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की बजाय अपने वली अपने पीर अपने मुर्शिद की रसालत का इकरार कर ले रहे, तो उसका ईमान दुरुस्त है। जब इसकी तस्दीक हो गई मकाम नबुवत पर डाका डाल करके तो फिर उसे अपना मुरीद किया। ये वाकया आपको मिफ्ताहुल आशिकीन सफा नंबर 4 पर मौजूद मिलेगा। और आगे बढ़िए, बैत हमारे यहां बैत का बड़ा सिलसिला है, इसमें बहुत लंबी बहस है। मैं इंतजार के साथ जो सब कुछ अपने हवाले करते हैं, जिन सिलसिलों की आज लोग भरम भरते हैं कि हम इस सिलसिले से हमारा ताल्लुक नक्शबंदिया से है, सहरवर्दिया से है, चुश्तिया से है, कादरिया से है, उस सिलसिले के वह काबिरीन जहां से सिलसिले चलते हैं उनके किरदार उनके नबी के सिलसिले में इफ्तार की तरफ मैं निशानदेही कर रहा हूं कि आदमी देखे कि अपने आप को किस सिलसिले और किस मकाम पर जोड़ रहा है। जो इसका जज्बा और ईमान रखता हो, जिसका ऐसा अकीदा हो कि मकाम नबुवत पर हाथ डालने वालों से अपने आप को मनसूब करके मोहब्बत रसूल का ऐलान भी करे, बड़ी अजीब बात है। जो ऐसा मानता हो, जो ऐसा समझता हो, उसके लिए राहें खुली है। मजीद आगे बढ़िए, मौलाना अशरफ अली थानवी ये इरशाद फरमाते हैं, मैं वाकया वो वाला नहीं बयान कर रहा हूं जो बहुत ज्यादा मशहूर है, मैं एक नया वाकया बयान कर रहा हूं। मौलाना अशरफ अली थानवी कहते हैं कि थाना भवन में एक पीर साहब थे, पीर सादिक, जब उनके पास कोई मुरीद होने के लिए आता तो बतौर इम्तिहान वो यही काम किया करते थे कि सादिक और फिर उसके बाद पूरा कलमा पढ़वा लिया करते। उनका मामला यह था कि वो ये नहीं कहते थे शिबली और मोइनुद्दीन चिश्ती की तरह, ये बात नहीं कहते थे। ये मौलाना अशरफ अली थानवी ने यह वाकया अत-तकश्शुफ नाम की अपनी किताब के अंदर नकल किया है। वो ये नहीं कहते थे शिबली और मोइनुद्दीन चिश्ती की तरह कि मैं तेरे अकीदे का इम्तिहान ले रहा हूं, बल्कि वो कहते थे यही है सादिक के आगे चाहे कहो चाहे रसूल के आगे कह दो मेरा नाम ये दुरुस्त है। वो इसमें कोई रुकावट बाद में कोई उसकी वजाहत नहीं किया करते थे। इन चीजों को देख करके मौलाना सईद अहमद अकबराबादी एक बहुत जबरदस्त आलिम गुजरे हैं, जो दारुल उलूम देवबंद के शूरा के रुकन भी थे, रुक
दारुल देवबंद उसके शूरा के रूप में थे, वो बुरहान नामे रिसाले में जो 1952 में शायद हुआ, जिसके सफा नंबर 107 पर वो ये बहस लिखते हैं। वो कहते हैं कि अशरफ अली थानवी साहब का मामला ऐसा था कि अपने मामलात में तावील, तौजी, इगमाज, मुखासमत की जो खू थी, इसी बुनियाद पर अशरफ अली थानवी का मामला ये मिलता है कि उनके एक मुरीद ने यह तहरीर सईद अहमद अकबरा साहब अकबराबादी ने बुरहान 1954 का उसके सफर नंबर 107 पर तहरीर किया। उनका एक मुरीद ने यह खाक देखा कि नींद की हालत में वो ला इलाहा इल्लल्लाह आगे उसने पढ़ा। अब जब वो बेदार हुआ तो उसे बड़ा खौफ महसूस हुआ और घबराहट काफी थी, तो वो इसके कफारे के तौर पर कि ये चीज जो ख्वाब में नजर आई है तो कुछ कफारा हो जाए, तो उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया। लेकिन वो कहता है कि जब मैंने दरूद पढ़ा तो मेरी जबान से बेसाख्ता अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना और उसके बाद मोहम्मद का नाम आने के बजाय उन्होंने अपने पीर मुर्शद का नाम लिया, यानी अशरफ अली के नाम का दुरूद पढ़ा। यह जागती हालत में जब यह वाकया मौलाना अशरफ अली थानवी को मुरीद ने लिखा तो वह कहते हैं, मौलाना सईद अहमद अकबराबादी का तबसरा है कि सीधा सीधा मामला था यह गुमराही है और कुफ्र है और शैतानी वसवसा है, यह सीधा जवाब होना चाहिए था। लेकिन मौलाना अशरफ अली थानवी जवाब देते हैं कि इसमें तसल्ली है कि तुम जिनसे मुंसलिक हो मुतबे सुन्नत है, यह तुम्हारे लिए तसल्ली है। यह इसी की तरफ मौलाना सईद अहमद अकबराबादी ने इशारा किया है कि उनका अपने मामलात में जो यह रवैया था, यह मैंने उन पीरों के सिलसिले में जिस सिलसिले में जुड़ना तसव्वुफ की बुनियाद है और वो बड़े सिलसिले के अकाबिर पीरों का